बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ मुझे कहते हैं जी ज़ुबैर साजिद डेलू। नाज़रीन, हमेशा हमने अवामी मसाइल पे बात की। आपकी आवाज़ का मतलब ये है कि हर तबके की आवाज़। तो इस दफ़ा हमने शो कुछ मुनफरद रखा कि स्पोर्ट्स पे क्यों ना शो किया जाए। स्पोर्ट्स का मतलब यही नहीं कि क्रिकेट होता है, आपके माइंड में स्पोर्ट्स की बात आते ही माइंड में पूरी क्रिकेट आ जाती है, क्योंकि पाकिस्तान में क्रिकेट को ज़्यादा पसंद किया जाता है, देखा जाता है, खेला जाता है। आगे T20 वर्ल्ड कप भी आ रहा है, लेकिन हमने शो को मुनफरद रखा कि क्रिकेट की बजाय हम ओलंपिक्स पे बात करें, क्योंकि ओलंपिक की अवेयरनेस जो है पाकिस्तान में बड़ा ही ज़रूरी इक़दाम है। गुज़श्ता दिनों ओलंपिक्स का जापान में मुकाबला भी हुआ। जापान में मुनक़्क़द होने वाले ओलंपिक्स मुकाबले में शिरकत करने वाले पाकिस्तानी खिलाड़ी एक मरतबा फिर कोई भी तमगा जीतने में नाकाम रहे, और पाकिस्तान एक मरतबा फिर कोई भी तमगा जीतने में नाकाम हुआ और गोल्ड मेडल जीतने का तकरीबन 3 दहाई से जारी जो इंतज़ार था वो मज़ीद तवील ले गया है। अब ये गोल्ड मेडल ओलंपिक में कैसे आ सकता है, इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें कितनी मेहनत करना पड़ेगी, इस सारी सूरत पे हम कोशिश करें कि आज हम गुफ्तगू करें, क्योंकि क्रिकेट पे तो हमेशा से आप गुफ्तगू सुनते रहते हैं, करते रहते हैं। इसलिए आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के दफ्तर में। यहाँ पे हमारे साथ कुछ मेहमान खुसूसी हैं। सबसे पहले जो मेरे साथ मेहमान मौजूद है वो है कर्नल नासिर तुंग साहब, पाकिस्तान दस्ते के सेक्रेटरी की क़यादत, वहाँ पाकिस्तान दस्ते की क़यादत कर रहे थे बतौर सेक्रेटरी, जो टोक्यो में हमारा वहाँ पे टीम गई। उसके बाद डॉक्टर असद अब्बास शाह साहब हैं, सेक्रेटरी मेडिकल कमीशन है पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के। हाजी मोहम्मद शफीक साहब हैं जी, खजानची हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बड़े खूबसूरत, बड़े एनर्जेटिक रिपोर्टर जो हैं, स्पोर्ट्स रिपोर्टर अरसलान जावेद साहब। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का सर। सबसे पहले हम बात करेंगे अरसलान से, जो हमारे रिपोर्टर हैं जिन्होंने इस इवेंट को कवर भी किया है, क्योंकि ओलंपिक्स की मैं समझता था कि अवेयरनेस होनी चाहिए। आजकल जो ज़माना है वो बड़ा तेज़ है, ओलंपिक्स भी तेज़ हो चुकी है। किसी ज़माने में हम सुना करते थे कि बाहर के ममालिक में ओलंपिक्स हो रही है, शायद ही पाकिस्तान की नुमाइंदगी हो, लेकिन अब रफ्ता रफ्ता पाकिस्तान जो यूथ है, जब हमने ओलंपिक्स का इवेंट देखा तो बहुत से नौजवान ने, बहुत से बच्चों ने, जो तबका था, उन्होंने इंटरेस्ट शो किया कि ओलंपिक्स की गेम किस तरीके से हो रही है, कितनी गेम्स होती हैं। सबसे पहले अरसलान की तरफ जाएंगे। अरसलान, सबसे पहले ये बताइएगा कि हम गोल्ड मेडल नहीं जीत सके, इसकी क्या बुनियादी वजह है? आपने ओलंपिक्स को कवर भी किया है सारा, तो क्या समझते हैं, क्या क्या हमारे में खामियां हैं, किन चीज़ों में काम होना चाहिए, कौन सी चीज़ें जो हैं आप एनालिसिस करते हैं कि किन चीज़ों को हाईलाइट करना चाहिए? पहले तो डिलू साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये प्रोग्राम वक्त की ज़रूरत था, क्योंकि हमारे यहाँ ओलंपिक्स की अवेयरनेस, गेम्स की अवेयरनेस उस तरह से नहीं है। लेकिन अब जो है एक वेव जो उठी है इस ओलंपिक्स के बाद, जो एक उम्मीद जागी है, ख़ासकर अरशद नदीम की परफॉर्मेंस के बाद, तलहा तालिब की परफॉर्मेंस के बाद, ये दो एथलीट ऐसे हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान के बच्चे को बता दिया है कि ओलंपिक्स भी कोई चीज़ है, जो हम बड़े अरसे से भूल चुके हैं। अनफॉर्चुनेटली हॉकी में हम जो है बड़े अरसे से कामयाबियाँ हासिल करते आ रहे थे, और आखिरी मेडल भी हमारा ओलंपिक हॉकी में ही है, और उसके बाद ये सिलसिला टूट चुका है और दिन ब दिन हम नीचे चले जा रहे थे, यहाँ तक कि हमारी हॉकी की टीम जो है वो भी ओलंपिक्स से बाहर हो गई। इस दफ़ा हमारे सिर्फ 10 खिलाड़ी गए, और बड़ी मायूसी तो ज़रूर हुई कि 10 खिलाड़ी हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इन 10 खिलाड़ियों ने एक उम्मीद दी है। इस दफ़ा जो परफॉर्मेंस हमारी वहाँ पे रही है, नो डाउट बहुत सारे फ्लॉज हैं, बहुत सारे मनफी जो हैं वो इसके पहलू हैं, उन पे भी बात होगी और करेंगे भी डेफिनेटली। आज हमारे साथ तमाम ओहदेदारान मौजूद हैं, इनसे वो जवाब भी हम जो है वो ज़रूर चाहेंगे कि हमें मिलें। लेकिन जो पॉजिटिव आउटकम्स हैं पहले उनका जिक्र करना बनता है। तलहा तालिब ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, अरशद नदीम ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन उसके साथ साथ जो वफ्द के साथ जो लोग गए थे, दस्ते के साथ जो लोग गए थे, डॉक्टर असद अब्बास शाह हैं, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, इन्होंने भी उस मौका पर बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर, जिस तरह से वहाँ पे एथलीट्स को सवाल उठाते हैं, पूरा पाकिस्तान भी सवाल उठा रहा है कि उन लोगों का यकीनन। तो ये सारी चीज़ें हैं कि ये मनफी पहलू तो ज़रूर हैं। तुम साहब की तरफ बैठे हैं जो पाकिस्तान बतौर सेक्रेटरी पाकिस्तान दस्ते की क़यादत कर रहे थे। कर्नल साहब, क्या आप समझते हैं कि जो हमने नुमाइंदगी की ओलंपिक्स में, कम से कम एक उम्मीद तो पैदा हुई आने वाले सालों में, जो अवेयरनेस नहीं थी लोगों में, अब हमारे खिलाड़ियों ने वहाँ परफॉर्म किया। बेशक हम गोल्ड नहीं हासिल कर सके, लेकिन
ہماری اپیرنس تو ہوئی پاکستان سطح کی، پاکستان کا نام تو ایک دفعہ دوبارہ اوپر ہے. جی بالکل، آپ نے بہت ہی اچھا خود ہی اس سوال کا آپ نے جواب بھی دے دیا کہ، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ امید یا یہ جو ایک ڈرائیو ڈیولپ ہوئی ہے، ایک شروع ہوئی ہے، اس کا 90% کریڈٹ جاتا ہے طلع طلب کی پرفارمنس کو. زبردست زبردست. طلع طلب وہ بچہ ہے جو انویٹیشنل پلیس پہ کوالیفائی کرتا ہے اولمپکس میں، ڈیٹ کوالیفائر نہیں ہے لاسٹ مومنٹ پہ، اور وہ بچہ جا کے اتنا اچھا پرفارم کرتا ہے ناٹ اونلی ان پاکستان، کہ پاکستان میں ویٹ لفٹنگ شاید ہمیں تو پتہ تھا، مگر اس نے پاکستان کے بچے کو، ایون ہماری گھروں میں بیٹھی ہماری بیٹیوں کو، ماؤں بہنوں کو بھی ویٹ لفٹنگ سکھا دی کہ ویٹ لفٹنگ ہے کیا. بالکل ٹھیک ہے. اس کا طلع طلب کی پرفارمنس نے اتنا اچھی ایک ڈرائیو پیدا کر دی، اور طلع طلب نے ناٹ اونلی پرفارم کیا، اس نے اپنی پرفارمنس کو ادھر جا کے بیسٹ کیا، اور ایسے بڑے فورم پہ اس نے وہ بیسٹ کیا جہاں دنیا ڈریم کرتی ہے اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرنا، کہ ایک انویٹیشنل پلیس پہ جا کے پوڈیم میں میرٹ لسٹ پہ نمبر 5 پہ ہونا ان آل اوور ورلڈ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور اس بچے کو کریڈٹ جاتا ہے، اس کی فیڈریشن کو جاتا ہے کہ ان میگر ریسورسز نامساعد حالات میں بھی اتنا اچھا پرفارم کیا، اور ایک امید اس نے جگائی ہے، اور اس نے پاکستان میں اولمپک موومنٹ کو زندہ کیا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. مجھے یہ پتا چلا کہ طلحہ جب آپ کسی راؤنڈ میں تھا تو اس کا کوئی ایشو تھوڑا بہت بنا تو آپ نے بڑا اس کو ریکور کیا، سپورٹ کیا. نا یہ کام کوچز کا ہوتا ہے، تو بطور ڈاکٹر آپ نے انہیں سپورٹ کیا، آپ کی ظاہری بات ہے رسپانسبلٹی بھی تھی، تو وہ کیا واقعہ آپ سے شیئر کریں ذرا. دیکھیں ہاں، یہ اولمپکس میں جو صحیح اویکننگ دی جی پہلی، جو پوری قوم کو ناک کیا، جگایا، وہ طلع طالب تھا. وہ بچہ جب پرفارم کرنے کے لیے گیا، اس نے پہلی جب سنیچ کی تو وہ 150 تک لے کے گیا، اور وہ اپنے اس میں پوائنٹ ٹیبل میں نمبر 1 تھا. جب وہ کلین اینڈ جرک ایک دوسرا ہوتا ہے، تو میں اور ان کے کوچ جو ساتھ تھے حافظ عمران صاحب، ہم پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. جب وہ گیا تو ہم نے اس کو بڑا پورا جس طرح بیک اپ کرتے ہیں، وہ پہلی سنیچ جب ہم پیچھے سکرینز ہوتی ہیں دیکھ رہے تھے، اس نے جب اٹھائی ہے سنیچ تو وہ کلیپس کر گیا، نیچے گر گیا تھا بعد میں آ کے. بہرحال اس کو ہم نے ریسسیٹیٹ کیا، اور اس کے شولڈر کا بھی تھوڑا سا ایشو تھا. ویٹ لفٹرز کی جو انجریز ہوتی ہیں جی، اس میں سب سے زیادہ ان کی سپائن جو ریڑھ کی ہڈی ہے، اس میں ڈسک سلپ ہونے کا خطرہ ہوتا تھا، جو ہم نے پہلے ہی آئیڈینٹیفائی کیا تھا اس ایونٹ سے پہلے ہی. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کو ہم نے ٹیپنگ بریسنگ کی ہوئی تھی، اور اس کو تھوڑا سا، تو وہ جب کلیپس کیا تو ہم امید بالکل وہ چھوڑ بیٹھے تھے کہ یہ شاید یہ کر نہیں سکے گا. لیکن میں کریڈٹ دیتا ہوں طلحہ طالب کو اور اس کے کوچ جو حافظ عمران صاحب ہیں، انہوں نے اس کو اتنے اچھے طریقے سے ری ایشور کروایا، اس کو ری الائیو کیا. کوچ ایک ماں کی طرح ہوتا ہے. یہ حافظ عمران صاحب کا لوگ یہ بات کرتے ہیں جی کہ وہ ان کی جگہ کوئی اور کوچ ہونا چاہیے. کوچوں کے آپ سمجھ لیں پاکستان میں ویٹ لفٹنگ کا سب سے کمپیٹنٹ کوچ حافظ عمران ہی ہے، اور وہ پچھلے 40 سال سے یہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے اتنے اچھے طریقے سے ریلیکس کر کے اسے کہا کہ اگر آپ کی طبیعت اجازت دیتی ہے تو پھر آپ کو اندر بھیجیں گے، ورنہ نہیں. بچے میں پیشن تھا. پھر ہم نے جو مینوورز امید چھوڑ بیٹھے تھے، پھر ہم نے اس کو ریسسیٹیٹ کیا. بڑا تھوڑا ٹائم ہوتا ہے، دوبارہ کال آتی ہے، دوبارہ جانا پڑتا ہے. تو مین وائل ہم نے کوشش کی کہ اس کو تھوڑا بہت ریسسیٹیشن کے بعد ہاں جی، موٹیویشن یہی تھی کہ آپ اپنا سب سے بہتر دو، پرفارمنس کو بھول جاؤ، آپ اپنا سب سے بہتر دو، اللہ مہربانی کرے گا. اگر آپ اپنا بہتر کر جاؤ گے تو ڈیفینیٹلی آپ پوڈیم پہ آ جاؤ گے. وہ انفارچونیٹلی پھر 2 kg کے فرق سے میڈل رہ گیا. لیکن وہ بچہ اتنا پیشنیٹ تھا. میں اس کی باڈی کو جب آبزرو کیا ایز اے ڈاکٹر، تو اس کے جو کلیویکل کی سائیڈ ہے جہاں پہ یہ وزن کو لا کے رکھتے ہیں، وہاں پہ چنڈیاں پڑی ہوئی تھی، جس پنجابی زبان میں کہتے ہیں کیلس بن جاتے ہیں. وہ اتنی زیادہ مشقت کی ہوئی تھی لڑکے نے. میں نے اس سے پہلے ویٹ لفٹرز کو نہیں دیکھا کہ یہاں پہ نشان پڑے. تو اس نے بہت تیاری کی ہوئی تھی. ہمارے یہاں اصل میں سہولتوں کا فقدان ہے، اور بجائے اس کے کہ یہ 5ویں پوزیشن میں آیا، ارشد بھی 5ویں پوزیشن میں آیا،
पूरी कौम को बताया कि क्रिकेट के अलावा, हॉकी के अलावा और भी स्पोर्ट्स हैं। लोगों को जेवलिन का नाम पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस हुआ, वेट लिफ्टिंग डिस्कस हुई। यहाँ पे ये चाहिए था कि जितने, मुझे याद है कि एक ऐसा दौर भी था कि कोई बच्चा कहता था मैं वेट लिफ्टिंग के लिए घर से डांट पड़ती थी जी कि ये वेस्टेज ऑफ टाइम है और कुछ नहीं है, क्योंकि आउटकम कुछ नहीं होता था इसका। तो ये इस वक्त ज़रूरत इस अमर की थी कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, हुकूमत है, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड है, मुतलका फेडरेशन हैं, ये पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन है, इन सबको एक बोर्ड पे ये दोबारा से पेज पे आना पड़ेगा। अगला ओलंपिक भी होना, ये आखिरी ओलंपिक्स नहीं था। और ये कोई सोल्यूशन नहीं है। देखें बात ये एतराज़ करते हैं जी कि ओलंपिक्स के जो प्रेसिडेंट है बड़ी देर से बैठे हुए हैं और उनको अमेरिका में बैठे हुए। सर बात ये है कि ओलंपिक के प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी का काम एक कोरियर का है। आप एक प्रोडक्ट तैयार करते हैं, किसी एक फेडरेशन एक आपको प्रोडक्ट तैयार करके देती है प्लेयर, वो ओलंपिक सिर्फ कोरियर के तौर पे उसे लेके जाता है और प्रेजेंट कर देता है। सर फिजिकली होना भी तो मायने रखता है ना? नहीं सर, नहीं सर, नहीं, मैं अर्ज करूं उसमें अर्ज आप डॉक्टर फिजिकली थे तो नहीं सर, नहीं, मेरा तो फोन पे भी तो मोटिवेट कर नहीं सर, वहां पे देखिए खालिद महमूद साहब थे सेक्रेटरी, वो थे, ये कर्नल नासिर साहब थे, ब्रिगेडियर ज़हीर थे, उनके अपने कोचेस थे, इतना इनफ होता है। वहां पे मैं आपको बताऊं कि प्रेसिडेंट का कई दफा बैठा होना या बहुत ज्यादा बड़े बुजुर्ग का बैठा होना या हायर ऑफिशियल का बैठा होना किसी वक्त प्लेयर की टेंशन का बायस भी होता है, प्रेशर बिल्डअप बड़े बैठे। तो ये है कि जो कोरियर का काम है उसमें आप सेब अगर देंगे तो वो आम नहीं निकलेंगे, वो सेब ही रहेंगे। जो फेडरेशन प्रोड्यूस करके देगी, पाकिस्तान ओलंपिक ने वही चीज देनी है, बल्कि एनओसी ने भी यही चीज देनी है। बिल्कुल ठीक है। चलिए नेशनल ओलंपिक कमेटी हाजी साहब इधर बढ़ते हैं। हाजी मोहम्मद शफीक साहब खजानची हैं जी। हाजी साहब जी, खजाना दे मुंह खोल दिता सी कि नहीं सी खोलिया की चक्कर है, दसो जरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है जो फैसिलिटेट पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने इस्तीफा किया है उसकी मिसाल नहीं मिलती, क्योंकि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की तरफ से काफ़ी चीज़ें थी, कबाहतें थी, तो उसको दूर करने के लिए पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने अपना किरदार अदा किया पूरा। ठीक है, क्योंकि अगर उनका इंतजार करते रहते हैं कि हम वो उनको टिकटें भेजेंगे, ये एक चीज़ करेंगे, वो करेंगे, जैसे उनका अपना प्रोसेस होगा, उनके अपने भी प्रॉब्लम होंगे, देखते रहते तो शायद ये कंटीजेंट ना जाता। ठीक है, ये डॉक्टर साहब इसको बेहतर समझे कैसे कैसे गए, ये किस तरह गए, लेकिन हमने कोशिश की किसी जगह भी कोई ऐसी चीज़ ना रह जाए हमारी तरफ से। जो काम किसी का भी था वो भी हमने किया, जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का जो गवर्नमेंट का था वो भी हमने किया, ताकि कोई हमारा कैंडिडेट रह ना जाए। और अफसोस ये है कि जितना हमने इस दफ़ा काम किया, पहले भी हम करते रहे हैं, लेकिन इस दफ़ा हमने मतलब गवर्नमेंट का काम भी किया, लेकिन हमें क्रेडिट मिलने की बजाय वो डिसक्रेडिट मिल रहा है। डॉक्टर साहब एतराज करते हैं कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने सपोर्ट नहीं किया सही। नहीं, वो कारण कि लेकिन सपोर्ट नहीं किया, लेकिन उसके कमी हमने पूरी की, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने कमी उसकी पूरी की। ठीक है, लेकिन ऊपर से अब हो ये रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि ये जो हमारी चीजें निकाली जा रही हैं, जो हमारे क्रेडिट था जो हमारा, उसको डिसक्रेडिट में बदला जा रहा है कि ये ऐसा हो गया जी। जैसे बताइए जी, वो कोच चला गया, हाफिज इमरान भट्ट चले गए, कौन इनका कोच गया। वो बात ग्राउंड रियलिटी ये है, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि डॉक्टर साहब साथ थे, मेरा ख्याल इससे बेहतर कोच कोई हाफिज इमरान भट्ट से बेहतर कोच नहीं था कोई। बिल्कुल ठीक है। और उसने अपनी जगह अपना काम किया, और वहां पर अगर उसने किसी की सपोर्ट ली है वहां पर फलस्तीन से, उसने अंदर उसको फैसिलिटेट करने के लिए ली है। जहां उसका मेन काम था वो वहां अपना काम कर रहा था। अगर उसने सपोर्ट ले ली किसी से, उन्होंने कहा जी देखो ये कोच वहां ये काम नहीं कर रहा, उसने जाके काम किया, हालांकि ये एक देखो उसकी इंटरनेशनल इसका एक अपनी स्टैंडिंग है, और वहां जिसका एक बंदा एक ऐसा है जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का, वो 7 कोच गया, उसकी अपनी स्टैंडिंग भी है, जजेस भी उसको जानते हैं जी, देखते हैं, सबको पता है, और फिर वो बेहतर समझता भी है, पढ़ा लिखा एक कोच है। लेकिन वेट लिफ्टिंग में उसने कोच तैयार किए हैं, तो उसको ये डिसक्रेडिट देना मेरा ख्याल है ये बात। फिर देखें, फिर दूसरी बात ये, चलो वो बात था, अगर वो तला तालब अपना जो उसकी परफॉर्मेंस उससे नीचे आ जाता तो फिर चलो आप डिसक्रेडिट देते, देखो जी अगर कोच जाता, चले आप मुतमईन थे ना उसकी परफॉर्मेंस से। नहीं बिल्कुल, देखो आप देखें ना, आप देखिए उसने उस कोच के साथ उसने, फिर वो कोच ऐसा है जो पहले भी उनके साथ जाता रहा है, जहां उसके जो इवेंट हुए पीछे इंटरनेशनल, उनके साथ वो गया। बिल्कुल ठीक है जी साहब, बिल्कुल ठीक है। यहाँ वक्त छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हम डिस्कस करेंगे कि
ایک عام جو کھلاڑی ہے, جو ایتھلیٹ ہے, جس کو شوق ہے اولمپکس میں حصہ لینے کا, کیا کرائٹیریا ہوگا, وہ کس طرح پارٹیسپیٹ کر سکے گا؟ ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. آپ کی گراؤنڈے کوئی نہیں ہے, فزیکلی کھیل ختم ہو گیا. نمبر 2, ارشد ندیم یا طلحہ طالب نے آپ کو ایک دفعہ جگا دیا. ٹھیک ہے, اب یہ ان جھگڑوں میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ نے بات کر رہے ہیں ایتھلیٹک فیڈریشن پہ پابندی کی, وہ آئی او سی کی ریکمنڈیشن پہ ہوا. ٹھیک ہے. ان کے 2 پلیئر ڈوپ میں پازیٹیو ہوئے, 3 پلیئر انٹرنیشنل ایونٹ میں سیف گیمز میں. سیف گیم میں 3 ڈوپ پازیٹیو ہوئے. 3 جس فیڈریشن کے پلیئر ہوں, آئی او سی کی ریکمنڈیشن ہے کہ اس پہ پابندی لگ سکتی ہے, تو اس وجہ سے پابندی لگی. وہ لڑکوں کی اپنی غلطی تھی یا پلیئرز کی؟ چلیں ہم اس ڈیبیٹ میں نہیں جاتے. اب میرا سوال وہی پہ ہے کہ ایک بچہ جو ہے جی سر, اسکول میں ہے, کالج میں ہے, یونیورسٹی میں ہے, کیا کرائٹیریا ہے سر وہ اولمپکس میں آئے, اس کا شوق بھرے؟ سر اس میں ایک ہی کرائٹیریا ہے, there is no short cut. ایک سمپل سا اصول ہے کہ 10 years of systematic training یا 10,000 گھنٹوں کی سسٹمیٹک ٹریننگ آپ نے کرنی ہے. اچھا, 10,000 گھنٹے سسٹمیٹک ٹریننگ, جیسے پائلٹ بننے کے لیے اتنے گھنٹے فلائٹ کرنی پڑتی ہے. یہ آپ نے اس بچے کو ایک سسٹم کے, اگر 10 سال کا بچہ ہے تو وہ جب 10 سال کی ایج میں آپ اسے بیسک ٹریننگ سے شروع کرتے ہیں, سسٹمیٹک اسے گریجولی شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم اینڈ لانگ ٹرم آبجیکٹیو رکھتے ہوئے ساتھ ڈفرینٹ کمپٹیشن کا ایکسپوجر دیتے ہیں. 10 سال کے بعد شاید وہ اس پوزیشن میں ہو کہ آپ اسے انٹرنیشنل پوڈیم پہ کہہ سکتے ہیں, ہاں, کہ وہ اس پرفارمنس دے سکے. ٹھیک ہے. اور وہ اس میں دیٹ از سسٹمیٹک کنٹینیوسلی, اٹ از ناٹ اے 1 day یا 6 month کا پروجیکٹ نہیں ہے, یہ کنٹینیوس پروسیس. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے نا, کرنل صاحب کے ٹی وی پہ چیز دیکھی, سیلیبریٹی دیکھی, اب سب لوگ اسی کی طرف جی سر, there is no holiday in sports, there is no holiday. بالکل ٹھیک. اگر آج دیکھیں میں وہ پوری کر کے تو وہ آگے کی طرف سفر شروع کر لیا ہے. ہی از فوکسڈ. ہم نے کیا کیا, طلحہ طالب کا کیا یا ارشد ندیم کے لیے ہم نے کیا پلان کیا؟ اللہ نے اگر ہمیں ایک گفٹ دے دیا ہے ان شیپ آف دیز 2 ایتھلیٹس جنہوں نے پوری قوم کو ویکن کیا ہے, جھنجھوڑا ہے کہ جی نہیں بھی ایک ہوپ دی ہے, کیا ہم نے ان کو آگے فوراً کیا ہے کہ ان کا پلان کہ ہم نے ان کو صرف ایک سیلیبریٹی آپ بلا کے پیسے ضرور دیں, مگر جو مین فوکس ہے کہ ہمیں پیرس پہ فوکس کرنا چاہیے, ان بچوں کا فوکس اس طرف کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے لیے تیاری کریں تاکہ جو کمی ہمارے میں ابھی رہ گئی تھی ہم اس کو پورا کر کے ہم پیرس میں وہ بڑی خوبصورت بات کی کرنا صاحب نے. ڈاکٹر صاحب, فزیکلی ایک بچہ جو ہے, جیسے میں نے کہا کہ ایک بچہ ایتھلیٹ بننا چاہتا ہے, انہوں نے بتا دیا کہ 10 سال کے بعد ٹریننگ ہے یا اس کی کنٹینیوسلی ایک جو ہے اسٹرگل ہے, فزیکلی فٹ ہونا ایتھلیٹ کے لیے کیا طریقہ کار ہے, ذرا گر بتائیں. جی جی. بات یہ پہلے تو میرے بھائی اسلام نے جو بات کی تھی نا, وہ ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے طلحہ طالب کو, وہ بات اس طرف نکل آئی تھی, اسپیشلی نہیں کیا گیا تو کیونکہ اس لیے کہ وہ کرٹیسائز جو کیا جا رہا ہے وہ طلحہ طالب کے کوچ کو کیا جا رہا ہے. دوسرے وہ تو بھی علیحدہ بات ہے, اس پہ ڈبیٹ لمبی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ایتھلیٹکس کا کوچ تھا اس کو کرٹیسائز کسی نے نہیں کیا, اس کو تو نام مل رہے ہیں جی, کہ حالانکہ اس کے آپ دیکھیں کہ اس کا کیا ہے. جب وہ لاسٹ تھرو پھینکنے لگا تھا, نہ کوچ کو پتا تھا نہ اس کو پتا تھا کہ میری ٹرن آ رہی ہے, تو اس کو تو نوازا جا رہا ہے. وہ بات اس طرف نکل آئی تھی. باقی کرنل صاحب نے بھی بات کی, ماشاءاللہ بڑا ان کا ایکسپیرینس, ڈاکٹر صاحب کا ویسے ہی ہر طرح سے ایکسپیرینس تھا, بڑی ٹیموں کے ساتھ کام کیا ہے. بات یہ ہے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہمارے ملک میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو صحیح بات ہے. بات یہ ہے کہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں ڈنگ ٹپاؤ کام ہو پالیسی. یہ ڈنگ ٹپاؤ ہوا کہ ہمیں 2 ایک ہیرے مل گئے ہیں, یہ ایک ریئر کیس ہے. ٹھیک ہے, یہ ریئر کیس ہے کہ مل گئے, اور یہ تو اچانک وہ طلحہ طالب نے جا کے وہاں دکھا دیا, وہ پہلے ہمیں مل گیا تھا اپنا ندیم ارشد. ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ میرا تعلق ایتھلیٹکس سے رہا. جب اس سے پہلے 82 میں ریکارڈ ہوا تھا, جرمن تھا, میں اس ٹیم کا میں کوچ تھا. بالکل ٹھیک. رشید تو جیسے نے ریکارڈ کیا تھا, میں جرمنی میں اس کا کوچ تھا اس وقت. مجھے بھی جرمن کا تھوڑا سا میں جانتا ہوں, میں نے اسپیشلائزیشن کی ہے جرمن سے, یہ ایتھلیٹکس میں. ٹھیک ہے. ہینڈ بال میں تو بعد میں آپ بہتر بتا سکتے ہیں آج کے بچے کو کیا کرنا پڑے گا. ہینڈ بال میں تو بعد میں آیا. ہینڈ بال میں نے انٹروڈیوس پاکستان میں کی, آج میں اس کا پریزیڈنٹ ہوں, اس وقت ایشیا کا میں سیکرٹری جنرل ہوں, تو ماشاءاللہ میری ٹیم کی پرفارمنس بھی ہے. تو بات یہ کہ ٹریجرر ہوں پاکستان اولمپک کا, اس حوالے سے آپ نے پوچھا تھا, میں نے آپ کو بتا دیا. جہاں تک یہ ایتھلیٹکس کی بات ہے, یہ اوور آل اسپورٹس کی بات ہے, اگر ہم آج کام شروع کریں
تو پھر 8 سال کے بعد ہمیں کچھ امید ہے کہ ہم رزلٹ لے سکتے ہیں. اس کو کہتے ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ. کچھ چیز میں ویسے ایک دو نکلتے چیزیں کوئی ویری ریئر جس میں بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ٹیلنٹ ہو, جیسے آپ دیکھیں کہ ہر گیم ہر ایونٹ کے لیے, ہر گیم اور خاص کر ایتھلیٹکس میں ایونٹ ہے مختلف, ٹھیک ہے, ہر ایونٹ کے لیے اس کی کچھ ایج ہے. انٹرنیشنل جو ریسرچ کی ہوئی ہے ایج ہے کہ اس ایج میں بچہ فرسٹ پرفارمنس اچیو کرے گا, اس ایج میں بیسٹ پرفارمنس اچیو کرے گا, اس ایج میں وہ مینٹین. بالکل ٹھیک ہے, ایک پروسیس ہے, ایج وائز پروسیس ہے. اس کو ہم نے اب دیکھیں گے اگر ہم شروع کریں آج 10 سال سے, ہمیں پتا یہ 6-7 سال کے بعد ہمیں جیسا کہ اسپرنٹ ہے جو فاسٹ چیزیں ہیں اس کا پیریڈ کم ہے. جیسے میراتھن ہے, میراتھن میں 40 ہر گیم کا اپنا کرائٹیریا. تو ایسا بھی ہم وقت چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر کنکلوژن کی طرف جائیں گے. وہ سوال ابھی بھی ہمارا وہی ہے کہ آج کا بچہ اس کے لیے پروگرام کر رہے ہیں آج کہ مستقبل جو ہمارا ہے وہ ایتھلیٹ میں کوئی جانا چاہ رہا ہے آج کے بچے مستقبل میں, تو ان کے لیے کیا کرائٹیریا ہوگا. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک کے بعد ناظرین خوش آمدید. بات ہو رہی ہے ایتھلیٹس کے اوپر, اولمپکس کے اوپر, کیونکہ کرکٹ پہ بات تو ہوتی رہتی ہے, لیکن ہم نے آج اویئرنیس دینی ہے کہ ہمارا آج کا بچہ جو کل کا مستقبل ہے, اگر کوئی ایتھلیٹ میں جانا چاہ رہا ہے, کوئی ایتھلیٹ بننا چاہ رہا ہے, اولمپکس میں حصہ لینا چاہ رہا ہے, تو اسے کن کن مراحل سے گزرنا پڑے گا, کیا کیا ٹریننگ ہوگی اس کی, اسکول کی, یونیورسٹی کی, کالج کی, یا ویسے کتنا ڈوریشن چلے گا. تو ڈاکٹر صاحب میں پھر آپ کی طرف آؤں گا. پہلے آپ نے بات اس بارے میں کمپلیٹ نہیں کی, فزیکلی فٹنس کتنی ضروری ہے ایتھلیٹ کے لیے, اور بچہ جو ہے وہ جب 15-16 سال کی ایج میں جاتا ہے, 10 سال کی ایج میں جاتا ہے, تو آگے کتنا مشکل مراحل ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو جتنی بھی سپورٹس ہیں اس میں بیسک ایتھلیٹک فٹنس کی ضرورت ہوتی ہے. ہمارے ہاں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم پڑھائی میں بھی دیکھتے ہیں, ایجوکیشن میں یہ رجحان دیکھ کے بچے کو ایڈمیشن نہیں کرواتے. ٹھیک ہے, 80% ماں باپ کی خواہش پہ پڑھتے ہیں بچے, ڈاکٹر انجینئر بنتے ہیں. بچے کا ٹرینڈ اگر جس ڈائریکشن کی طرف ہے اگر اس میں ڈل جائے تو اس کا ایک دن بھی کام کا نہیں ہوتا, مشقت کا نہیں ہوتا, شوق سے کر رہا ہوتا بندہ کام, اس کی ایفیشنسی ڈبل. اسی طرح کھیل میں آپ کو پہلے ٹینڈنسی دیکھنی چاہیے کہ پلیئر کس سپورٹس میں اچھا پرفارم کر سکتا ہے. اس کے لیے اب سائنس ڈیولپ ہو چکی ہے. اس کی ہائٹ, اس کا ویٹ, اس کے چلنے کا سٹائل, اس کا سٹانس, بھاگنے کا, اس کی مسلز کی جو بلڈ اپ ہے اس پہ, اس کی فزیک پہ, یہ ساری چیزیں بیس کر رہی ہوتی ہیں. اب ٹال ہائٹڈ جو ہیں وہ باسکٹ بال کھیلتے ہیں, اسی طرح والی بال کھیلتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. بیسک آپ کی جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ آج کا بچہ اگر اولمپکس کے لیے پلان کرے گا تو جس طرح حاجی شفیق صاحب نے بتایا آپ کو, اس کو یہ فوری طور پہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اس کو 8 سے 10 سال لگیں گے. بالکل ٹھیک ہے. ہماری حکومتیں 4 سال سے لمبا پروجیکٹ کو لیتی نہیں ہیں. بالکل ایسے ہی پروجیکٹ وہ شروع کر دیے جی 4 سال ہی پورا ہو جائے, پتہ ہوتا ہے 5ویں سال سے فارغ ہو جانا. سو یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہونی چاہیے کہ کچھ کام ایسے قانونی طور پہ یہ پاس ہونے چاہیے کہ جو سپورٹس کے اور ایجوکیشن کے معاملات ہیں یہ چلتے رہیں, اس کو روکیں نہیں, پروجیکٹ نہیں رکنے چاہیے. اور یہ کام پنجاب کے سپورٹس بورڈز کر رہے ہیں, اور کرنا چاہیے ان کو. جو پہلے سپورٹس بورڈ آپ جس کو پرائم منسٹر بھی سپورٹس مین ہیں, ان سے کوئی آپ نے بات یہ ہے ہماری مطالبہ کوئی ریکویسٹ کچھ. سر ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ جو بھی معاملات ہیں اس وقت سپورٹس کے حوالے سے اس کو بڑا کینلی آبزرو کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت پرائم منسٹر خود اس کو سٹیپ ان کریں, وہ دیکھیں کہ پرابلم ہے کہاں پہ. ہمارا جو بیسک جو براڈ, ہمارا جتنا براڈ ہوگا اس کا پیرامڈ کا بیس, اتنی اچھی پیک آپ کی ڈیولپ ہوگی. آپ کے پلیئر اسی میں سے فلٹر ہو کے آئیں گے. اس کو براڈ کرنے کی ضرورت ہے. ڈسٹرکٹ, ڈویژن اور پروونشل لیول پہ ٹیمز بنائیں, وہاں پہ مختلف لیول کے کوچز ہونے چاہیے. آپ کے سپورٹس کمپلیکسز ہونے چاہیے, ہر کم از کم ڈسٹرکٹ میں 4 سپورٹس کمپلیکس ہونے چاہیے جو گورنمنٹ فنڈ کرے, اور وہاں پہ اچھے کوچز ہونے چاہیے. یہاں سپورٹ کی بڑی ضرورت ہے نا. ہمارے کھلاڑی کچھ کرنا تو چاہتے ہیں لیکن فائنینشلی سپورٹ نہیں ہے ان کے پاس. سر آپ نے گیجٹ دے دیا موبائل کا, بچوں کے ہاتھ میں ٹیب ہے. 5 سال سے لے کے 25 سال کے نوجوان تک میں نے دیکھا ہے کہ ہر وقت موبائل میں اور اسی میں گیمز کھیل رہے ہیں. فزیکل ایکٹیویٹی. ارسلان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ بالکل جینون بات ہے. سپورٹس بورڈ کا میں تھوڑا سا اس میں رول میں جو ہے وہ بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں تقریباً 40 ملین
स्पोर्ट्स बोर्ड के अकाउंट में पड़ा हुआ था, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में, लेकिन उसने ओलंपिक्स आइडिया भी था कि ये प्लेयर्स हैं जो हमारे क्वालिफाई कर सकते हैं, इनको इनविटेशनल प्लेस मिल सकती है, किसी किस्म का कैंप उनके लिए नहीं लगाया गया, किसी किस्म की यानी उस पैसे का इस्तेमाल नहीं किया गया, इस्तेमाल ही नहीं हुआ, वो सारे का सारा वापस चला गया। अब स्पोर्ट्स बोर्ड की एक और जो वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से एक बात आई कि जी ये ओलंपिक्स हो, उसमें जो लोग बैठे हैं इनको अब चले जाना चाहिए, इतने इतने सालों से बैठे हैं। ये लोग भी कहते हैं पोस्ट ऑफिस है, लेकिन मुझे समझ नहीं आती ये कैसा पोस्ट ऑफिस है कि इससे जाने को दिल भी नहीं करता। अब वज़ीर आज़म इमरान खान तक वन साइडेड जो इंफॉर्मेशन गई है वो भी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने पहुंचाई है। वो कैसे पहुंची है? क्योंकि जी पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने एक्रीडेशन जो है उनको नहीं करके दी, उनके लोग जो हैं वो नहीं जा सके टोक्यो में। मतलब हमारा जो एक टूर राइड है वो हमें बस मिल जानी चाहिए, एथलीट पे हम फोकस नहीं करते। अभी रिसेंटली पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ने जो है एक पॉलिसी जो है वो लॉन्च करने जा रहा है जिसमें वो प्लेयर्स को जो है वो फाइनेंशियली सपोर्ट करेगा। तो ये वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने करनी है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने करनी है। अपनी स्पोर्ट्स पॉलिसी को रीवैम्प करने की ज़रूरत है जो नहीं हो रही। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हमें करनी पड़ेंगी। हमारे यहाँ एथलीट्स को एक बड़ा अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे एथलीट्स की अप्रोच गोल्ड मेडल है ही नहीं। हमारे एथलीट्स की अप्रोच है कि मुझे किसी डिपार्टमेंट में नौकरी मिल जाए। मैं इंडिया की एक एग्जांपल सेट करता हूँ, यहाँ पे बात करता हूँ कि 2008 के, डॉक्टर साहब भी एग्री करेंगे, 2008 में उनके हमसाए मुल्क के अंदर, चीन के अंदर ओलंपिक्स होती हैं। उनको तब एहसास होता है कि यार हम कहाँ पे खड़े हैं, हमारा हमसाया मुल्क कहाँ पे है, हम दूसरे बड़ी जो है वो नेशन है और हमारे साथ हम क्यों नहीं स्पोर्ट्स की तरफ। उन्होंने 10 साल लगाए हैं और उन 10 साल का समर इस ओलंपिक्स में देख लें। बिल्कुल ठीक है। इस साल इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं। कर्नल साहब क्या कहेंगे कि हमारे जो एथलीट्स हैं उनका टारगेट सेट होना चाहिए कि हाँ मैंने 5 साल बाद 10 साल बाद फलां ओलंपिक्स में हिस्सा लेके हमने कुछ करना है। देखिए सर, ना कि ये हो कि हमने कोई अपनी नौकरी पक्की करनी है, इस पे क्या डॉक्टर साहब ने वो बड़ा सादा अल्फाज में कि भूख के मारे हुए लोग, हाँ, गुर्बत। जब तक आप इंसेंटिव नहीं देंगे, जब हम खेलते थे जिस तरह अरसलान साहब ने कहा कि पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड, अभी ये सेम प्रैक्टिस जब ब्रिगेडियर सरफराज थे डीजी पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड उस वक्त हुई थी। ठीक है। मैं उन बेनिफिशियरीज में से हूँ जो 2000 रुपया मंथली स्कॉलरशिप लेते थे पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड से, और हमें एयर का टिकट कोयटा खेलने जाने के लिए दिया था ब्रिगेडियर सरफराज ने उस दौर में। लेकिन अब पैसा इस्तेमाल नहीं हुआ और उसका नतीजा क्या था कि आर्मी नंबर 1 थी और पंजाब नंबर 2 था जबरदस्त इंटरनेशनल गेम्स में। ये उसका रिजल्ट था। अच्छे इंटरनेशनल एथलीट्स पैदा हुए और फिर हमें इंसेंटिव की सूरत क्या थी कि हमें घर वाले इसलिए खेलने देते थे। कॉलेज में भी एज ए स्पोर्ट्समैन एडमिशन मिल जाता था। एफएससी के बाद हमारे लिए एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन होता था और यूनिवर्सिटीज़ में भी होता था, तो घर वाले खेलने देते थे। आज वो इंसेंटिव नहीं है। आपने पाकिस्तान की स्पोर्ट्स उसी दिन बेड़ा गर्क हो गया था जब 1990 में हमने एजुकेशन और स्पोर्ट्स को सेपरेट किया। आपने स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ की स्पोर्ट्स ख़त्म की। आपने वो जो एक सिस्टमेटिक हमारी जो थी, तो पाकिस्तान में कोई क्लब सिस्टम उतना राइज प्रॉपर नहीं था या एकेडमीज नहीं थी, मगर हमारी एकेडमी, हमारी नर्सरी हमें मिल रही थी स्कूलों और कॉलेज से। आप समीउल्लाह, कलीमुल्लाह, ये तमाम स्कूल कॉलेज से ही आए थे। साउथ एशियन गेम्स हुई है नेपाल में, वहां पर टीम स्पोर्ट्स में सिर्फ हैंडबॉल गोल्ड मेडल लेके आई है, और जिस फ्लोरिंग पे खेल के आई है वो पाकिस्तान में फ्लोरिंग ही नहीं है। ठीक है। नेपाल हमसे अमीर मुल्क है, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए और सहूलियात होनी चाहिए। नेपाल जैसे मुल्क के पास बांग्लादेश में एक शहर में 4 फ्लोरिंग है, हमारे पूरे मुल्क में एक भी फ्लोरिंग नहीं है। हम हार्ड कोर्ट पे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में सिर्फ एक हाल है, वहां पर हैंडबॉल खेलते हैं। ठीक है, और हम इस पे तो तवज्जो नहीं दे रहे। अब देखो ना, अब स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बना दिया नारोवाल में, बनना चाहिए, इस इलाकों में भी बनना चाहिए, लेकिन जहां पर जरूरत है पहले उसको तो पहले जरूरत को पूरा करें, फिर उसके बाद जहां मर्जी बना लें। ठीक कह रहे हैं, बुनियादी सहूलियात का बड़ा फुकदान है, तो फिर ये तो बात की बात आ जाती है। अगर आप देखें, आप वाकई भी करते हैं, हम जाते हैं, आगे हमारे पास खूबसूरत जगह हो, पार्क हो, चीजें हो, देख के जी चाहता है बूढ़े आदमी का भी, चलो मैं यहाँ पर, बच्चों का भी जी चाहता है मैं खेलूं या देखूं। यहाँ पर यह गंदगी पड़ी हो, कोई चीज ना हो, तो वहां पर कौन आएगा? है ना। यहाँ ये कि
چیزیں فیسلٹی ہو تو پھر بندہ اب دیکھو نا اسکولوں میں فیسلٹی نہیں ہے, گراؤنڈیں ختم ہو گئی ہیں, اسکولوں میں اسپورٹس ختم ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. اب گراؤنڈ اسکولوں میں گراؤنڈ میں خوبصورت چیزیں دیکھ کے بچے کا ویسے انسپائر ہوتے ہیں بچے. یہ چیزیں ہم سے سب سے پہلے ہمیں انفراسٹرکچر پرووائڈ کرنا چاہیے. اور اس کے بعد اب دوسری مثالیں دیکھ جو ملک ہم سے بہت پیچھے ہیں. میں آپ کو اپنی بنگلہ دیش نیپال کی مثال دے رہا ہوں. اب میں نے ابھی افغانستان گیا ہوں پچھلے سال, میں دیکھ کے حیران ہو گیا وہاں پر کیا حالات ہیں افغانستان کے. وہاں پر ہماری ہینڈ بال کی 2 فلورنگ لگی ہوئی ہیں, اور ایسے ہی فٹ بال کی اس خوبصورت گراؤنڈ ہیں, اور باقی گراؤنڈوں ایسا سمجھ آ گئی کہ ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے, بیسک چیزیں جو ہے ریکوائرمنٹ, وہ پوری گراؤنڈز یا پورے ہال یا پورے فلور جو ہے مکمل ہونے چاہیے. ارسلان لاسٹ میں کوئکلی سے سجیشن لینی ہے, تنقید نہیں میں نے آپ سے لینی, مجھے سجیشن چاہیے کہ کس طرح ہم جو ہے بہتر ایتھلیٹ پیدا کریں گے. دیکھیں سجیشن یہی ہے, ایک تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک بات کلیئر کر دیتا ہوں یہاں سے کہ پاکستان پنجاب کے اندر بالخصوص جو ایک سپورٹس پیریڈ کا ایک جس کی آپ نے شروع میں ذکر کیا اسکولوں میں ہوتا تھا, بند ہو چکا تھا, وہ 10 سال کے بعد اب موجودہ گورنمنٹ نے اسے ریویمپ کر دیا ہے اور کمپلسری کر دیا ہے کہ 1 گھنٹہ جو ہے وہ اپنے سپورٹس کو دینا ہی ہے. تو یہ ایک اچھی بات ہے, ایک انیشیٹو جو ہے وہ لیا گیا ہے. دوسرا, جہاں تک ہمارے سپورٹس کی جو سجیشن ہے, وہ بینگ اے سپورٹس جرنلسٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جس چیز کی کمی ہے کہ ہمارے ہاں عہدوں کے پیچھے بھاگا جاتا ہے. جتنی فیڈریشنز ہیں سب کو ایک پیج پہ لا کے کھڑا کرنا پڑے گا, پاکستان سپورٹس بورڈ کو ایک پیج پہ بیٹھنا پڑے گا, آئی پی سی کو ایک پیج پہ بیٹھنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کو ان کے ساتھ ایک پیج پہ بیٹھنا پڑے گا, اور ایک پالیسی سیٹ کرنی پڑے گی, اور لانگ ٹرم پلان جو ہے جس طرح سے انڈیا نے سیٹ کیا تھا اسی طرح کا سیٹ کرنا پڑے گا, اور انڈیویجول سپورٹس پہ کرنا پڑے گا. تو پھر ہم شاید اگر 8 سال 10 سال کا اگر اس کو ٹارگٹ رکھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ مجھے یہ امید ہے کہ ہم گولڈ تو انشاءاللہ. بڑی خوبصورت بات کی میرے تمام مہمانوں نے, ارسلان نے بھی, اور بات ناظرین یہی سمجھ آئی ہمیں کہ ہمیں جو ہے کمروں سے اسکول چھوٹے چھوٹے جو ہیں ان سے باہر آ کے گراؤنڈوں میں آنا پڑے گا. آج کا بچہ جو ہے ہمارا جو موبائل کی ٹیکنالوجی کے اوپر گیمز کھیلتا ہے اسے گراؤنڈ میں کھلانا پڑے گا پیرنٹس کو. سکولز میں دوبارہ پیریڈز بحال ہو رہے ہیں, اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا. اس کے علاوہ جیسے پینل نے بات کی کہ انفراسٹرکچر ہونا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ایتھلیٹس ہمارے جو ہیں پوری دنیا میں نام ان کا پیدا ہو, پاکستان کا نام روشن ہو, اولمپکس میں ہم گولڈ لیں, تو اس کے لیے ہمیں اسٹرگل کرنی پڑے گی. ہمیں کم از کم ایک پورا ایک سیٹ پیٹرن کر کے ایک روڈ میپ بنانا پڑے گا, اور 8 سال بعد ہمیں یقیناً رزلٹ آنا شروع ہو جائیں گے. اس کی اسٹرگل لمبی ہے, اس میں تھوڑا صبر چاہیے, لیکن اسٹرگل آپ کی جو ہے بڑی لانگ ٹرم چاہیے. ایک مرتبہ پھر تمام پینل کا بہت شکریہ, آپ کا شکریہ. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان زبیر ساجد ڈھیلو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.